हेलो गाइस। CSS PMS गुरु में आप सबको खुश आमदीद। आज का हमारा जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है और पाकिस्तान अफेयर्स में, और फिर अगर आप हिस्ट्री ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान भी देखेंगे तो एक क्वेश्चन यकीनन आता है। आप पिछले जितने भी आप एग्ज़ाम के जो क्वेश्चंस देख लें, आप ओल्ड पेपर्स देख लें, आपको हर साल एक क्वेश्चन ज़रूर आता हुआ नज़र आएगा सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में। वो उसके पॉलिटिकल सर्विस के बारे में आता होगा, या रिलीजियस, या उसका फिर एजुकेशनल जो सर्विसेज हैं जिसको अलीगढ़ मूवमेंट का नाम भी कहा जा दिया गया है। तो एक क्वेश्चन यकीनन आता है। तो ये दो तीन लेक्चर्स हम कवर करेंगे इसके बारे में। तो आप इन लेक्चर्स को बड़े ध्यान के साथ देख लें और कंसेप्ट क्लियर करने की कोशिश कर लें, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, इम्पोर्टेंट लेक्चर्स हैं एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो स्टार्ट करते हैं। पहले तो बैकग्राउंड का देखते हैं, और जो भी क्वेश्चन आएगा उसमें आप बैकग्राउंड यकीनन लिखें। मुस्लिम कंडीशन आफ्टर 1857। 1857 की जो बैटल थी, जो जंग आज़ादी का नाम जिसे दिया गया था, या गदर भी कहते हैं, वो उसके बाद जो मुसलमानों की जो कंडीशन थी, जो पॉलिटिकल कंडीशन थी, जो इकोनॉमिकल कंडीशन थी, और जो उनकी एजुकेशनल जो कंडीशन थी, वो सारा कुछ आपको पता है। और उसमें जो जो डाउनफॉल मुस्लिम्स की हुई थी, और उस टाइम एक ऐसा बंदा आया था जिसने मुसलमानों की रिवाइवल के लिए बहुत काम किया किया था। उसे हम सर सैयद अहमद ख़ान के नाम से जानते हैं। ठीक है। आप 17 अक्टूबर 1871 को अ नोबल फैमिली इन दिल्ली वहाँ पैदा हुए। एंड आपने जो आपकी अर्ली एजुकेशन थी, आपने मैटरनल जो ग्रैंड फादर ख्वाजा फरीदुद्दीन थी उसके साथ उसके पास हासिल की, जो कि प्राइम मिनिस्टर भी थे मुग़ल कोर्ट में। ठीक है। उसके बाद ही रिसीव्ड एजुकेशन इन होली कुरान, अरेबिक एंड पर्शियन लिटरेचर। ही आल्सो एक्वायर एक्सीलेंस इन हिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड मेडिसिन। ठीक है। आपने होली कुरान की एजुकेशन हासिल की, अरेबिक और पर्शियन लिटरेचर की भी आपको अबूर हासिल था, और आपने साथ में हिस्ट्री, मैथमेटिक्स और मेडिसिन भी पढ़ा था। उसके बाद 1839 को आपने एज अ क्लर्क प्रैक्टिकल लाइफ स्टार्ट की। 1839 को। ठीक है गाइस। मतलब ये है कि 1817 को आप पैदा हुए, तो कोई 20-22 साल की उम्र में आपने प्रैक्टिकल लाइफ स्टार्ट की। ठीक है। और प्रैक्टिकल लाइफ आपने एक एज अ क्लर्क स्टार्ट की, और फिर 2 साल के बाद 1841 को, 1839 फिर 1841 को आप मुंसिफ यानी सब जज बन गए। ठीक है। 1839 को क्लर्क, और 2 साल की ही ड्यूरेशन में आप क्या सब जज बन गए, और फतेहपुर सिकरी में आपकी पोस्टिंग हो गई। ठीक है। और वहाँ से फिर आप 1846 को दिल्ली आ गए। ठीक है गाइस। और 1846 से लेके 1854 तक आप दिल्ली में ही रहे, और इस बीच आप 1846 को आपको चीफ जज का भी एक ओहदा दिया गया। मतलब आप एलिवेटेड टू द पोजीशन ऑफ चीफ जज। पहले आप 1841 को सब जज थे, और फिर 5 साल के बाद 1846 को आप चीफ जज बन गए, और फिर 1855 को आप दिल्ली से बाजनौर ट्रांसफ़र किए गए। ठीक है। और वहाँ पे जो फिर 1857 में जो बैटल ऑफ 1857 हुआ था, उस बीच आपने यूरोपियन की जो वहाँ पे लोकल जो फैमिलीज़ थी उनकी भी आपने मदद की थी। उनको फिर वहाँ वो जो जहाँ जिस जगह बजनौर में जो मसले हुए थे हमने उनको सेफली वहाँ से निकाला था। तो ये एक हिस्ट्री थी जो आपकी अर्ली एजुकेशन, अर्ली लाइफ के बारे में थी। मतलब 1839 को आप क्लर्क थे, 1841 को 2 साल के बाद आप सभी जज बन गए, और फिर 1846 को आप चीफ जज बन गए, और 1855 को आप बाजुनौर ट्रांसफ़र किए गए। ठीक है। और फिर 1877 को आप अपॉइंटेड मेंबर ऑफ इंपीरियल काउंसिल बन गए, और फिर वाज रेज टू नाइटहुड इन 1888, और फिर 1898 को आप
کی انتقال ہو گئی. مطلب یہ بیک گراؤنڈ ہے. آپ کس طرح اس میں آپ جو بھی ایک کوشچن آئے گا، جو بھی کوشچن آپ سر سید احمد خان سے ریلیٹڈ آتا ہے، علی گڑھ موومنٹ سے ریلیٹڈ آتا ہے، تو اس میں آپ نے جو مسلم کی کنڈیشنز تھی 1857 کے بعد، وہ آپ نے یقیناً مینشن کرنا ہے. ٹھیک ہے گائز، کہ کیا حالات ہوئے تھے، کس طرح ان سے ان کی جاب لی گئی تھی، کس طرح ایجوکیشن میں وہ بیکورڈ ہوئے تھے. ٹھیک ہے، یہ سارے حالات آپ نے لکھنے ہیں. پھر اس کے بعد جو سر سید احمد خان کی جو برتھ کے بعد اس کی جو ارلی ایجوکیشن، پھر اس کی جو پریکٹیکل لائف کی تھوڑی سی ہسٹری ہے وہ آپ بیان کر لیں. اس کے بعد جو بیک گراؤنڈ کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سر سید احمد خان کے بیک گراؤنڈ کا جو انہوں نے کون سے سروسز پرووائڈ کیے تھے، اس کی بیک گراؤنڈ کو دیکھتے ہیں. پہلا جو تھا انہوں نے ایجوکیشن پہ دیا تھا، دوسرا انہوں نے پولیٹیکل موومنٹ، تیسرا انہوں نے ریلیجیس موومنٹ. مطلب گائز اکثر جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، اکثر جو ہم پیپر اٹیمپٹ کرتے ہیں، تو اس ٹائم سے پہلے جو ہم سر سید احمد خان کے بارے میں جو ہم پڑھتے ہیں، تو اس میں کافی ایک ایمبیگوٹی ہمیں فیل ہوتا ہے، کافی ایک مشکل سا فیل ہوتا ہے کہ یار اس میں کون سے کہیں پہ ایجوکیشن کا ایک سیکٹر آتا ہے تو وہ جیسے آپ پڑھتے ہیں تو بیچ میں پھر اٹھ کے پولیٹیکل اس میں کہتے ہیں کہ یار انہوں نے کہا تھا کہ پولیٹکس سے دور رہیں، تو کہیں پھر ایک ریلیجیس کا اس میں پھر تفسیر کا وہ آتا ہے. مطلب یہ ایک مکس ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کو آپ ایزیلی انڈرسٹینڈ کرنے کے لیے آپ ان کو 3 حصوں میں ڈیوائڈ کر لیں. سر سید احمد خان کی زندگی کو آپ 3 حصوں میں ڈیوائڈ کریں گے تو وہ آپ ایزیلی کوشچن اٹیمپٹ کر پائیں گے. پہلا آپ ان کو ایجوکیشن موومنٹ پہ لائیں یا ایجوکیشن سروسز کو دیکھیں، جس کو علی گڑھ موومنٹ بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، نمبر 1 کیا ایجوکیشن سروسز کو دیکھیں، دوسرا الگ سے پھر پولیٹیکل سروسز کو دیکھیں، اور تیسرا ریلیجیس سروس کو دیکھیں. سپوز اگر آپ کو یہ کہا جائے کہ یار ایجوکیشن سر سید احمد خان کے اوپر آپ کوشچن اٹیمپٹ کر لیں یا اس کے بارے میں کچھ بتا لیں، تو آپ یہ تینوں کو کور کریں گے. آپ ایک سب ہیڈنگ دیں گے ایجوکیشن یا علی گڑھ موومنٹ کے بارے میں، پھر دوسرا سب ہیڈنگ دیں گے آپ پولیٹیکل موومنٹ کے بارے میں، تیسرا آپ سب ہیڈنگ دیں گے ریلیجیس موومنٹ کے بارے میں. ٹھیک ہے، اور پھر ان تینوں کے بارے میں آپ الگ الگ سے لکھیں گے تو سر سید احمد خان کے بارے میں ایک پورا ایک کوشچن آپ کا کور اپ ہوگا. یا آپ سے اگر پوچھا جائے کہ یار علی گڑھ موومنٹ کے بارے میں بتائیں، تو سر سید احمد خان کا یہی ایک پارٹ آپ لکھیں گے جس میں آپ یہ جو ہم کور کرنے جا رہے ہیں علی گڑھ موومنٹ یا ایجوکیشن موومنٹ کے بارے میں. یا اگر آپ سے پوچھا جائے کہ یار آپ پولیٹیکل موومنٹ کے بارے میں بتائیں، تو پولیٹیکل موومنٹ کا پھر الگ سے یہ دوسرا پارٹ آپ لیں گے. ریلیجیس موومنٹ وہ پھر تھرڈ پارٹ آپ لیں گے. تو میرا خیال ہے کہ آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو سر سید احمد خان کا جو پارٹ ہے اس کو آپ 3 حصوں میں ڈیوائڈ کریں گے، ایجوکیشن، پولیٹیکل اینڈ ریلیجیس. ٹھیک ہے، یہ 3 پھر ہم باری باری اس کو ہم اگلے لیکچر سے سٹارٹ کریں گے کہ ایجوکیشن موومنٹ اس کی کیا تھی، پولیٹیکل موومنٹ کیا تھی، اور ریلیجیس موومنٹ کیا تھی. اور وٹ انٹلیکچوئلس سیز اباؤٹ سر سید، یہ آپ کچھ انٹلیکچوئلس انہوں نے اس کے بارے میں کچھ بات کی تھی، آپ نے ساتھ نوٹ کر لیں کہ سر سید احمد خان واز نیدر اے پولیٹیشین نر اے پولیٹیکل لیڈر. He was essentially a social reformer and his panacea for all the ills of his community were education. کمیونٹی ور ایجوکیشن. وہ کہہ رہے تھے کہ جو ایک پینیجیا ہے جتنے بھی ایلز ہیں اس کے، اور وہ کیا ہے، صرف اور صرف ایجوکیشن. یہ حفیظ ملک نے کہا تھا. اس کے بعد پھر گرہم نے بھی بات کی تھی کہ سید's motto was educate, educate and educate. ٹھیک ہے، اس کے بعد پھر عبدالحمید نے بھی ایک بات کی تھی، سائنٹیفک سوسائٹی واز آلموسٹ the first learned association in northern India. اور اس کے بعد راجا جے رشن داس نے بات کی تھی کہ سائنٹیفک سوسائٹی مین پرپس واز ٹو ٹرانسلیٹ یوزفل انگلش نالج انٹو اردو. ٹھیک ہے، اور پھر گاندھی نے بھی ایک بات کی تھی کہ سر سید واز دا پروفٹ آف ایجوکیشن. تو گائس یہ ہم سر سید کے بارے میں جو انیشیل جو ایک بیک گراؤنڈ تھی وہ میں نے آپ کو دے دیا اس لیکچر میں. تو اگلے لیکچر سے ہم ڈیٹیل میں اس کی جو سروسز تھے، جو ایجوکیشن، پولیٹیکل اور ریلیجیس، یہ 3 پارٹ میں ہم کور کر لیں گے. اور ہمارے ساتھ رہیں اور اس کو ڈیپ میں سمجھنے کی کوشش کر لیں. ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. اللہ حافظ.